ये उसकी पहचान।
نب پر درود ہوگا سلام ہوگا کبھی تو قسمت کھل گی میری کبھی تو میرا سلام ہوگا اسی تو جی رہا ہوں یہی تمنا جلا رہی ہے اسی تو جینا حرام ہوگا نگاہ گل تو کرم نہ ہوگی تو مجھ کو جینا حرام ہوگا در جزاک اللہ.